मसीहा न्यूज़। वफाक और पंजाब में काबीना में नुमाइंदगी से महरूमी पर मुस्लिम लीग माइनॉरिटी विंग की खामोशी और बे इख्तियार एडवाइजरी कौंसिल की नुमाइंदगी के हसूल के लिए नज़रसानी करने के लिए वज़ीर आला से अपीलें और शोर शराबा समझ से बालातर है। जबकि पूरी दुनिया जानती है कि मसीही कौम पाकिस्तान की सबसे बड़ी अक़लियत है और क़याम पाकिस्तान के वक्त इन मसीहियों का किरदार क्या था, लेकिन इसके बावजूद पहले एक बड़ी साजिश के तहत मसीहियों की तादाद मरदमशुमारी के ज़रिए कम दिखाई गई और अब मसीहियों को मज़ीद दीवार से लगाने के लिए वफाक और पंजाब ने काबीना में नुमाइंदगी से महरूम रखा गया है। इंसानी हकूक़ के इलमबरदार और पाकिस्तान मसीहा मिल्लत पार्टी के सरबराह असलम परवेज़ सहोत्रा की एक वफ़द से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। मसीह यसू के कादर और जलाली नाम में तमाम सुनने वालों की सलामती हो। मैं पूरी कौम को ये बताना चाहता हूँ कि सुन लें, मसीहों को ये सरकार जो है दीवार से लगा रही है। सूबे में और वफाक में हमें नुमाइंदगी से महरूम कर दिया गया है। ये बहुत बड़ा जुल्म है कि पाकिस्तान में मसीही सबसे बड़ी मजहबी अक़लियत है, लेकिन वफाक में हमें काबीना में नुमाइंदगी से महरूम किया गया। फिर सूबे में देखें कि हमारे साथ जुल्म हुआ है। हमारे एमपीए जो हैं आज भी मसीही कौम को धोखा देने के बावजूद अक्सरियत जो है वो मसीही एमपीएस की है, लेकिन जो वहाँ पर जो अक़लियती अमूर की वजारत है वो किसी उस शख्स को दे दी गई है जिस के पास पूरे सूबे में एक एमपीए तो क्या डिस्ट्रिक्ट मेंबर बनने के लिए भी सिखों के वोट मौजूद नहीं। और फिर मैं उन सब मुस्लिम लीग के कारकुनों को ये याद दिलाना चाहता हूं कि आपने शोर नहीं किया जब आपको वफाकी काबीना में नुमाइंदगी से महरूम रखा गया। आप एक साजिश कर रहे हैं कौम के साथ कि अब एडवाइजरी काउंसिल की मेंबरशिप के लिए आप शोर कर रहे हैं। आप अपना सियासी म्यार देखें कि आपका सियासी म्यार क्या है। वजारत के लिए खामोशी और एडवाइजरी काउंसिल जो बेख्तियार है, जिसका कोई वजूद नहीं, उसकी नुमाइंदगी आपको नहीं मिली। आप शोर कर रहे हैं पिंडी में, आप शोर कर रहे हैं मुल्तान में, आप शोर कर रहे हैं लाहौर में कि जी हमें इग्नोर किया गया, नज़रसानी की जाए। आए खुदा के लोगों, सुनो, गैरत खाओ। अगर आपने नज़रसानी के लिए अपील करनी है, जद्दोजहद करनी है, तो फिर काबीना में मसीहों को नुमाइंदगी दिलाने के लिए नज़रसानी होनी चाहिए। उसके लिए आपको जद्दोजहद करनी चाहिए। वफाक में मसीहों को जो नुमाइंदगी से महरूम रखा गया है, उन्हें नुमाइंदगी दिलाने के लिए आपको नज़रसानी के लिए शोर करना चाहिए। पाकिस्तान मसीहा मिल्लत पार्टी आपके साथ खड़ी होगी। पाकिस्तान मसीहा मिल्लत पार्टी आज फिर दोबारा अपने मुतालबे को दोहराती है कि मौजूदा सरकार जो है वो मसीहों को सियासी तौर पर दीवार से लगाने से बाज आ जाए और सूबे में अक़लियतों को भी काबीना में नुमाइंदगी दी जाए। वफाक में नुमाइंदगी मसीहों का हक है, जिससे उन्हें महरूम रखा गया। हम मुतालबा करते हैं कि वफाक में और सूबों में अक़लियती वजारतें जो है उनके कलमदान जो है मसीहों के हवाले किए जाएं। खुदा आप सबका हामी और मददगार हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरी तरफ से तमाम सुनने वालों को इस्लाम पहुँचे हैं। डॉक्टर अजीम सहोत्रा, पाकिस्तान मसीहा मिल्लत पार्टी सेक्रेटरी प्लाज्मा शेयर। हमने हमेशा जब भी अक़लियतों के ऊपर कुछ ज़्यादतियाँ जुल्म होता है तो उसको हाईलाइट करते हैं ताकि हमारे लोगों को इंसाफ मिले। मैं ये कहना चाहता हूँ
خاص طور پر پاکستان کی جو اقلیت ہے، ہم مسیحی ہیں جو بہت سے ممالک کی اقلیتوں کی طرح نہیں ہیں. ہم نے پاکستان کو چوائس کیا ہے، ہم نے پنجاب کو چوائس کیا ہے. اگر ہمارے بزرگ چاہتے تو ہم اپنا الگ سے ملک بنا سکتے تھے، لیکن قائد اعظم محمد علی جناح کی محبت کی وساطت سے یا قائد اعظم محمد علی جناح کی ریکویسٹ پر ہمارے لوگوں نے مسلم لیگ کو ووٹ دیا. ہم نے اس کو چوائس کیا ہے، ہم کسی دوسرے خطے سے نہیں آئے ہیں. یہ دیش ہمارا ہے، یہ ملک ہمارا ہے، یہ پنجاب ہمارا ہے، اور ہمارے ہی ملک میں ہمارے ہی بھائی ہمارے اوپر اس طرح ظلم کر رہے ہیں جیسے ہم کسی دوسرے خطے سے یا کسی دوسرے ملک سے آئے ہیں. ٹھیک ہے ہمارے مذہب الگ ہیں لیکن ہمارے قبیلے ایک ہیں، ہم سب ایک ہیں. اسی دھرتی سے ہم سب لوگ پیدا ہوئے ہیں، خواہ کوئی مسلمان ہے، خواہ کوئی ہندو ہے، خواہ کوئی مسیحی ہے. پاکستان ہے جس میں ہم رہتے ہیں، ہم نے اس کو اپنے ووٹ کے ذریعے اپنا حصہ اس میں ڈالا ہے تاکہ ہم قائد اعظم صاحب نے جس طرح فرمایا تھا کہ ہم سب لوگ یہاں پر امن اور سلامتی سے رہیں گے. تو اسی لیے ہم نے یہ چاہا، ہمارے بزرگوں نے یہ چاہا کہ ہم لوگ قائد اعظم محمد علی جناح کا ساتھ دیں. مسیحیوں نے بڑھ چڑھ کر اپنی پوری طاقت لگا کر پاکستان کو بنایا ہے، اور آج ہماری قوم کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اور جو زیادتی ہو رہی ہے یہ خدا دیکھ رہا ہے. ایک وقت آئے گا کہ یہی لوگ جو لوگوں پر ظلم کر رہے ہیں خدا ان سے بدلہ لے گا. میں دعا گو ہوں کہ خدا ہمارے پاکستان کو سلامت رکھے، خدا اس دھرتی کو ہمیشہ شاد باد رکھے. پاکستان زندہ باد. ناظرین، آج میں آپ کی توجہ ایک بڑے اہم کام پر توجہ دلانا چاہ رہا ہوں. خاص طور پہ ملک پاکستان میں جو مسیحی اقلیت ہیں، آج سے کچھ عرصہ پہلے جو ملک پاکستان میں سب سے بڑی اقلیت تھی، آج میں یہ سمجھتا ہوں حالانکہ پاکستان کی تاریخ پڑھی جائے تو ایک بڑا اہم رول پاکستان کو بنانے کے لیے مسیحیوں نے ادا کیا، لیکن آج جو ظلم و ستم ہو رہا ہے کہ پولیٹیکلی طور پہ، سیاسی طور پہ جو ہے وہ مسیحی منورٹی کو کارنر کیا جا رہا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مردم شماری کا جو حربہ استعمال کیا گیا، اور مجھے صد افسوس ہے کہ ایک ہمارا فیڈرل منسٹر جس کے انڈر یہ وزارت آئی تھی، اس کے دور میں بھی جو ہے وہ کچھ نہیں ہوا. لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں مردم شماری میں جو فیڈرل میں ان کو دوسرے نمبر پر کر دیا گیا، ہندوؤں کو پہلے نمبر پر کر دیا گیا، اور پنجاب میں جو ہے وہ سکھ جو کمیونٹی ہے اس کو پہلے نمبر پہ کر دیا گیا، اور اس طرح سے جو ہے وہ نمائندگی بھی جو ہے وہ کم کر دی گئی، اور منسٹریاں بھی جو ہے وہ جاتی رہیں، فیڈرل منسٹری اور یہ پنجاب میں صوبوں میں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا ظلم و ستم ہو رہا ہے، اور مسیحیوں کو شو کیا جا رہا ہے کہ یہ جی 2-2.5% جو ہے وہ منورٹی ہیں. تو اس لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہیں جو ہے وہ فیڈرل میں بھی جو ہے وہ منسٹری سے فارغ کیا گیا، اور پنجاب میں بھی، صوبوں میں بھی، اور یہ ایک منارٹی ایڈوائزری کونسل کا لالی پاپ جو ہے وہ دے دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی زیادتی ہے مسیحیوں کے ساتھ، اور خاص طور پہ یہ جو گورنمنٹ ہے اس کا اگر سابقہ ریکارڈ دیکھیں تو جب بھی یہ آئی ہے مسیحیوں پر جو ہے وہ ظلم و ستم ہوا ہے، اور ایک اس دور میں جو ظلم و ستم ہے وہ سیاسی طور پہ جو ہے وہ اقلیتوں کو ناک آؤٹ جو ہے وہ کیا گیا ہے. تو میں اپنے تمام لیڈران سے پرزور اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس بات کے لیے متحرک ہوں اور خاص طور پہ اس بات کو کنڈیم کریں. اور میں خاص طور پہ اس بات کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ اسلم پرویز سہوترا صاحب مسیحی ملت پارٹی کے پلیٹ فارم سے اس بات کو جو ہے وہ کر رہے ہیں، اس پر زور دے رہے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ہر ایک جو مسیحی ورکر ہے، جو سپورٹر ہے، لیڈر ہے، اس کو اس بات کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہونا. اگر نہیں ہوں گے تو یقیناً ملک پاکستان میں ہمارا جینا جو ہے وہ دوبر ہو جائے گا. پاکستان زندہ باد.